बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिनी बजट के नाम पे आज डिस्कशन हो रही है और सच्ची बात है, एज ए पॉलिटिशियन, एज ए डेमोक्रेटिक, जो इस ऐवान की एहतराम में हमने बहुत सी तकलीफें काटी जमहूरियत के नाते पे, और अनएक्सपीरियंस हमारे कुछ दोस्तों की वजह से हमारी दुनिया में जो जग असाई हो रही है कि गवर्नमेंट की बेंचेस जो बिल पास करना चाहती है वो खाली हैं। दो तीन मेरे मौजूद में तशरीफ रखते हैं, वो भी अलाइज हैं, ऐसे नहीं है कि वो हुकूमत का हिस्सा है। एक आप बैठे हैं, आप तो मजबूर हैं। दूसरे एक खान साहब हमारे फाटा से हैं, पुराने दोस्त हैं, कभी हमारे साथ इधर ही बैठते थे, आज भी इधर ही बैठते हैं। तो माशाल्लाह ये ऐवान है और शिकायतें भी हम करते हैं, सुनते भी हम हैं। तो आज इस मौके पे बात करने का मौका मिल रहा है और बहुत अच्छी तकरीरें हुई। और मेरे ऑनरेबल मेंबर पटेल ने कहा कि अगर इतनी तेजी से मैशियत जी शाह साहब, आप प्रोसीड करें। जी चीफ विप खड़े हैं तो अब्बासी साहब तशरीफ रखिए। चलो, वो कुछ काम के सिलसिले में खड़े हैं। चेयरमैन की तवज्जो उधर थी, इसलिए मैंने 2 मिनट खामोशी की कि चेयरमैन सुन रहे कि इतनी स्पीड से माशाल्लाह इकॉनमी तरक्की कर रही है और पाकिस्तान में दूध और शहद की नहरें बह रही हैं और IMF जो है वो जल्दबाजी में है कि पाकिस्तान जरा और आगे बढ़े तो हम जल्दी कर्जा दे दें। तो इस वजह से अगर ये तरक्की की राह है तो अगर तरक्की न करे पाकिस्तान तो फिर क्या असर होगा। ये तरक्की में ऐसे हालात है कि पाकिस्तान आज दुनिया में चौथा महंगा मुल्क है, जिसमें अर्जेंटीना भी है, तुर्की भी है और ब्राज़ील है, पाकिस्तान है। सर्जन साहब, ये आउटसाइडर ये इनको नेशनल असेंबली से बाहर भेज दें। जी इन सबको जो शाह साहब, ये कैसे सिक्योरिटी आप चेक करें और ये हाउस में इनको नेशनल असेंबली से बाहर फेंक दीजिए। मिस्टर स्पीकर, मैं कोई ऐसी बात न करूंगा कि जिस पे कोई जातियात हो या कोई डायरेक्ट तनकीद हो। मैं जो भी बात करूंगा कोशिश करूंगा फैक्ट एंड फिगर के साथ बात करूं। टाइम इतना नहीं है, सारे बैठे हुए हैं तकरीबन इसी में कि मेरी तकरीर ख़त्म हो तो इस खाली ऐवान से हम जाएं। और देखें सरदार साहब, मसला ये है कि जो आप कहते हैं कि जंग लग गया, अगर कोई इलेक्टेड नुमाइंदा रियल हो, आप कहते भी खुद हो और फिर शिकायत भी खुद करते हो, ये बहुत बड़ी जाती है आपकी। इलेक्टेड नुमाइंदा हो, सिलेक्टेड आप कहते हो और फिर बात इलेक्टेड की करते हो। जब सिलेक्टेड है तो फिर कैसे आप कहते हो कि वो नहीं आता? वो इसलिए नहीं आता कि वो सिलेक्टेड है, इलेक्टेड नहीं है, इसलिए आप ये एतराज न किया करें। तो मैं महंगाई की रेशो को सिर्फ इस पाकिस्तान की सर्वे ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट के मुताबिक पेश करना चाहता हूं और उसके बाद भी आपको जरूरत है
मिनी बजट की। आगा साहब, अगर हाउस के उस रूल्स में है कि आप नहीं बना सकते, जो भी है आप बेशक, लेकिन आप बना नहीं सकते। आप ऑनरेबल मेंबर हैं मेरे लिए। देखिए स्पीकर, हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर ने जो लाहौर से है उसने कहा कि एडजस्टेबल ये टैक्स होगी, किसी के ऊपर टैक्स नहीं होगी। मेरे दोस्त ने एक ने कहा कि पाकिस्तान में 8% लोग, उनको तो मैं करेक्ट कर दूं, 8% लोग जो है टैक्स देते हैं। नहीं भाई, 0.8% थे, अब 1% हुए हैं टोटल। दुनिया में लोएस्ट टैक्स रिकवरी करने वाला पाकिस्तान है, और हाईएस्ट दुनिया में टैक्स पे करने वाले पाकिस्तान के गरीब हैं। जो मिस्कीन लोग हैं, गरीब लोग हैं, वो हाईएस्ट टैक्स देते हैं, और बड़े लोग जो हैं, जो 1% टोटल टैक्स देते हैं। अंदाजा कर लें कि इस पाकिस्तान की अल्लाह की तरफ से मदद है या नहीं है कि गरीब आदमी इस मुल्क को चला रहा है। इस मुल्क को बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट नहीं चला रहे। किसान है वो टैक्स देता है, मजदूर है वो टैक्स देता है, मोटरसाइकिल वाला है, आम गरीब आदमी है वो टैक्स देते हैं। तो इस मुल्क को चलाने वाला गरीब आदमी है। बनाने वाला भी गरीब आदमी था, चलाने वाला भी गरीब आदमी है, और बनाने वाले को मांगने वाला नहीं है कि इतनी जल्दी तरक्की कैसे होगी, ये पैसे कहां से आए? चाय वाले से आए, पान वाले से आए, पापड़ वाले से आए, ये पैसे कहां से आए? मिस्टर स्पीकर, आपको डेटा टेकन फ्रॉम पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे एंड पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स, ये उसका डेटा है। 2008 में 38 शुगर थी 38 रुपए की, आज है 100 रुपए की। घी ऑयल था 110 रुपए का, आज है 400 रुपए का। राइस थी 47 रुपए की, आज है 130 रुपए की। दाल मूंग है 50 रुपए की, आज है 250 रुपए की। मीट है 262 और आज है 1400। मिल्क लीटर है 36 रुपए, आज है 150। फायरवुड थी 270 की, आज है 1100 की। पेट्रोल, जब डॉलर की कीमत 108 रुपए थी तो पेट्रोल 63 रुपए था। डॉलर की कीमत 221 में 174 रुपए है, 108 से जंप है 177, मगर मार्केट में 184 है। तो डीजल थी 44 रुपए की, आज 142 की। एलपीजी थी 94 की, आज है 200 की। तो ये पोजीशन थी, और अभी उसके बाद भी ये रिकॉर्ड पे अगर आप रख सकते हैं तो ये रिकॉर्ड पे रख लें, और अगर कोई चैलेंज कर दे कल इस चार्ट को तो उसको जवाब देने के लिए हम तैयार हैं। ये अपने रिकॉर्ड पे रख लें। कर्जा 2013 में जब पीपुल्स पार्टी की हुकूमत गई तो 14,292 थे, 14,292, और 2018 में 24,953। 2021 में 3.5 साल का फर्क है, 3 साल का 41,500। और मुझे ये थ्योरी या थॉट्स या फिलॉसफी समझ में नहीं आती कि हमने 22,000 अरब का कर्जा उतारा है, तो वो कहां गया कर्जा? जो उतारा है तो वो इससे शार्ट करे, माइनस करे। अगर ये फिगर गलत है तो इसको चैलेंज किया जाए। तो 22,000 जब कर्जा आपने उतारा तो वो कहां से तो शार्ट होता? जो 24,000 था पीएमएलए नून के दौर में, तो वो 2,000 हो जाता। और फिर
آپ 18-17 ہزار 18 ہزار لیتے تو ہم وہاں پہ کھڑے ہوتے، تو پھر آپ کی کارکردگی کو ہم مانتے، تسلیم کرتے۔ مسٹر اسپیکر، 1700 چیزوں پہ آپ نے ٹیکس لگایا ہے، وہ کہتے ہیں ہم نے ٹیکس نہیں لگایا۔ دنیا کا سب سے بڑا غلط بیانی، میں جھوٹ نہیں کہتا کیونکہ جھوٹ جو ہے غیر پارلیمنٹری لفظ ہے، غلط بیانی سے کام لینے والا یہ اس سے بڑھ کر کوئی اور بات نہیں ہوگی کہ ہم ٹیکس نہیں لگا رہے۔ 340 ارب کا ٹیکس لگ رہا ہے، جیسے میں نے شروع میں کہا کہ ایڈجسٹیبل کیسے کریں گے؟ جو موبائل فون لیتا ہے، جیسے ہمارے پٹیل صاحب نے کہا، وہ جو کارڈ پہ یا موبائل پہ ٹیکس دے گا وہ ٹیکس پہ ہولڈر ہی نہیں ہے، تو کس طریقے سے ایڈجسٹ کر کے آپ ان کو وہ واپس کریں گے؟ یہ کس دنیا میں رہتے ہیں؟ کس کو بیوقوف بناتے ہیں؟ تو مسٹر اسپیکر، یہ چیزیں دیکھنی چاہیے۔ میں مختصر ٹائم لیتا ہوں، مگر کیونکہ میرے بھائیوں نے ابھی بات کی سندھ کے لیے، دیکھیں جی، سندھ میں آپ رہتے ہیں، کراچی سندھ کا حصہ ہے، کراچی سندھ ہے، آپ کے حقوق اور ہم سب کے حقوق ایک ہے۔ ہمیں ایک ہو کے اپنے حق لینے چاہیے۔ جو ہمارا رائٹ ہے، جو کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے، گیس پہ رائٹ ہے، پانی پہ رائٹ ہے ہمارا، سندھ میں، کراچی میں، سندھ میں جو باہر سے لوگ آتے ہیں وہ بھی پانی پیتے ہیں، تو ان کا رائٹ لے کے ہم ساتھ ہوں گے تو وہ رائٹ لے سکتے ہیں۔ ہم اگر ہر حکومت میں شامل ہوں گے تو وہ حق نہیں ملے گا، ہمیں بھیک ملیں گی، اس کو بھیک کہا جاتا ہے۔ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ آپ کو بتایا نہیں گیا ہے، دوسری طرف آپ بڑے جذباتی ہیں۔ مسٹر اسپیکر، لوکل باڈیز کی بات کی، لوکل باڈیز کے جو میئر تھے ابھی ایم کیو ایم کے، بڑی عزت و احترام کے ساتھ میں بات کرنا چاہتا ہوں، ہمارے دوست ہیں یہ، 88 سے لے کے ہمارے دوست ہیں یہ۔ میئر کہتا تھا کہ واٹر اینڈ سیوریج میرے پاس ہے ہی نہیں، اب تو ان کو دیا گیا ہے، ٹاؤنز کو دیا گیا ہے، اور ویسٹ مینجمنٹ میرے پاس نہیں ہے، اب تو ٹاؤنز کو دیا گیا ہے۔ یہاں تک کہ ٹاؤنز کو پولیس کو جواب دہ بنایا گیا ہے کہ یہ جو ہے پولیس جواب دہ ہوگی ٹاؤن کے چیئرمین کو۔ آج بھی احتجاج چل رہا ہے، وہ احتجاج خیبر پختونخوا میں کیوں نہیں ہے؟ کیوں نہیں خیبر پختونخوا میں یہ احتجاج ہو رہا ہے کہ جب حکومت الیکشن ہار گئی تو سارے قانون کو چینج کر دیا؟ وہاں احتجاج نہیں ہوتا۔ جہاں آپ کو اختیارات مل رہے ہیں، وہ بھی اختیارات ہم نے بات کر کے دیے گئے ہیں، وہاں احتجاج ہے۔ گفت و شنود کے ساتھ یہ ساری چیزیں طے ہوتی ہے۔ یہ پیپلز پارٹی ہے، یہ جمہوری پارٹی ہے، ڈائلاگ پہ یقین رکھتے ہیں۔ ہم ایسی جماعتیں نہیں ہیں جو ایک دم جنم لیتی ہیں اور پھر میدان میں آ جاتی ہیں، مگر ہم نے اس جمہوریت کی خاطر، اس ڈیموکریسی کے خاطر اپنی جانیں دی ہیں، اس پارلیمنٹ کے خاطر ہم نے اپنی جانیں دی ہیں، سزائیں کاٹی ہیں، کوڑے کھائے ہیں، تو ہم تو اس جمہوریت کو سے کبھی بھی کمپرومائز نہیں کریں گے کہ جمہوریت کو کوئی اس طریقے سے برباد کر دے۔ تو مسٹر چیئرمین، ہم ان کو کہتے ہیں کہ آئے ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائے، چھوڑے وزراتوں کو، یہ وزراتیں آنی جانی چیزیں ہیں، اقتدار آنی جانی چیزیں ہیں، ساری زندگی آپ کو رہنا ہے، ہم سب کو رہنا ہے، پاکستان میں رہنا ہے، اپنے اپنے صوبے میں رہنا ہے، ان کے حقوق لینے ہیں۔ اس طریقے سے تو اگر ہم لڑتے رہیں گے تو ان کے غریبوں کے حقوق، اتنی بڑی مہنگائی ہو، میں نے آپ کو بتا دیا، میں نے آپ کو ایک ایک چیز بتا دی، میں نے آپ کو بکرے کے گوشت کو بتایا، جیسے 1800 روپے کا ہو گیا ہے، آٹا بتایا، گھی بتایا۔ اب اس کے لیے بھی آپ آواز نہیں اٹھاؤ گے، اپنے غریب ریڑھی والے غریبوں کے لیے بھی اگر آپ لوگ آواز نہیں اٹھاؤ گے،
آپ لوگ حکومت کی وجہ سے، وزارتوں کی وجہ سے، ٹریجری بنچز میں بیٹھنے کی وجہ سے اگر آپ اپنے لوگوں کے لیے آواز نہیں اٹھاؤ گے تو وہ کل آپ کو پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا کریں گے. جو حشر پی ٹی آئی کا کراچی میں ہوگا وہ حشر آپ کا بھی ہو جائے گا. ابھی تو 7 سیٹیں لی ہیں، اگر اسی حالت میں کھڑے رہے تو 7 کے بجائے 1 سیٹ بھی آپ کو بڑی مشکل ملے گی، کیونکہ وہ لوگ کہیں گے کہ آپ لوگوں نے جب ہم پہ ظلم ڈھایا جا رہا تھا. شاہ صاحب وائنڈ اپ پلیز جی. ایک اور بات بھی میں آپ کا احترام کرتا ہوں. ایجوکیشن کی بات ہوئی، جہاں پہ لوگ، میں آپ کو یہ بھی ضرور لیٹر دے رہا ہوں، جہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ ایجوکیشن اسلام آباد گورنمنٹ کے پاس ہو، فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہو. اسلام آباد میں پروٹیسٹ چل رہے ہیں، 1 مہینے سے پروٹیسٹ چل رہا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ وہاں کہتے ہیں کہ اپنے کارپوریشن کو دیا جائے، میٹروپولیٹن کو دیا جائے. جہاں پہ یہ حال ہے کہ ایک اسکول اسلام آباد سی ڈی اے چلا رہی ہے، 5000 روپے فیس لیتی ہے، وہ ایک اسکول نہیں چلتا. جہاں پہ میں آپ کو بتاؤں کہ کم سے کم 144 اسکول اسلام آباد شہر میں ہے اور 278 گاؤں میں ہے. کیسے چلائیں گے؟ یہ لوگ چیخ رہے ہیں اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں دیے جائے. کیسے چلے گی؟ اسپتالیں کیسے چلیں گی؟ عباسی شہید کا کیا حشر ہوا؟ کراچی ہارٹ ہاسپٹل کا کیا اپنا کارڈک اسپتال کا کیا حشر ہوا؟ آخر سندھ گورنمنٹ کو اٹھانا پڑا. اب یہ خود فیصلہ کریں گے کہ کیا حال ہے. اور ماشاءاللہ میں بڑے دعوے سے کہتا ہوں، بڑے دعوے سے، سندھ جیسی ہیلتھ فیسلٹیز اگر کہیں ہے تو جہاں سے ایک ٹیم بنائیں اور جا کے وزٹ کرے، جس میں 60% اپوزیشن ہو اور 40% گورنمنٹ ہو، اور 60% گورنمنٹ ہو، 40% اپوزیشن ہو. جائے وزٹ کرے، سندھ کے انفراسٹرکچر کو دیکھے، سندھ کے ایجوکیشن کو دیکھے، سندھ کی یونیورسٹیز کو دیکھے، سندھ کی ہاسپٹلس کو دیکھے، سندھ کے جیسے میں نے کہا کہ جو تھر ہے اس کو وزٹ کرے. اگر تھر جیسی اسپتال اسلام آباد میں بھی ہو تو میں ماننے کے لیے تیار ہوں، پمس کے باوجود جو وہاں فیسلٹیز ہے. مسٹر چیئرمین، یہ میں نے ساری چیزیں آپ کو رکھی ہیں، یہ بھی میں آپ کو دے رہا ہوں. یہ عوام کی اپیل ہے کہ آپ اپنے پاس دیکھیں کہ عوام کیا مانگتا ہے اور ہم سیاستدان آپس میں لڑائی کی وجہ سے کیا مانگتے ہیں. تھینک یو جی، تھینک یو. تو میں آخر میں ان سارے دوستوں کو جو سندھ میں بستے ہیں، احتجاج کرتے ہیں، ایک مرتبہ فلور آف دا ہاؤس پہ ہم دعوت دیتے، آئے نیگوسیشن کریں، بیٹھیں، آپ کو کیا چاہیے. تھینک یو جی، تھینک یو.